کہتے ہیں کہ ایک مولوی صاحب ہیں جہاں بھی احناف کی دلیل آتی ہے کہتے ہیں یہ حدیث ضعیف ہے, اللہ ہدایت دے. اب اتنی ضد کا میرے بھائی کیا علاج ہے؟ اگر ہر حدیث ضعیف کو کتابوں سے نکال دو تو باقی دیکھو بچتا کیا ہے. پھر ضعیف ہونے کے وجوہات ہوتے ہیں, کیوں ضعیف ہے؟ روایتن ضعیف ہے, درایتن ضعیف ہے, ضعف شدید ہے یا ضعف تھوڑا سا ہے, یا ضعیف ہے لیکن لہو شواہد یقوی بعضها بعضا, اس کی اور حدیثیں موجود ہیں تو ضعیف نہیں رہتی. بس اللہ علم بھی دے نا, ضد کا تو کوئی علاج نہیں کسی کے پاس.